بسم اللہ الرحمن الرحیم ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور ویڈیوز کو شیئر کریں لائک کریں بہت شکریہ دنیا میں انسان کو انحماد زیادہ ہوتا ہے اور اللہ کی طرف سے انسان جلہ اور خوش پڑتا ہے تو قرآن مجید اس کو ہوشیار اور خبردار کرتا ہے قرآن مجید مومن کے لیے شفا ہے رحمت ہے بہت خیر اور برکت ہے خاص کی بات ہے کہ ہم لوگ اب تو قرآن مجید پڑتے بہت کم ہیں اور اگر پڑھتے ہیں تو سمجھتے نہیں ہیں وہ اثر ہی نہیں ہوتا اب اگر, اگر آج کی خادہ قرآن پڑھ بھی جائے تو ٹھیک ہے بہت کے تحت پڑھے آدمی کچھ نہ کچھ اس کو ثواب حروف کا ملتا ہے لیکن وہ جو قرآن مجید کی خاصیت ہے اس کی جو تاثیر ہے اس سے انسان معروم رہتا ہے قرآن مجید جو ہے اس کا سب سے بڑا فائدہ وہ یہی ہے کہ اس کو جگانا مومن کو جگانا اس کو ہوشیار رکھنا اس کو خبردار کرنا قرآن مجید کا بڑا فائدہ یہ. یہ سمجھو کہ جیسے غذا ہم جو روزانہ کھاتے ہیں یہ جو ہمارے کام کرنے سے مطلب چلنا پھرنا کام کرنا یہ ہماری مشینری جس سے جیتتی ہے آپ خرچ ہوتی ہے جس سے کمزوری آتی ہے لیکن خوراک سے وہ کمزوری جو ہے وہ دور ہوتی چلی جاتی ہے جیسا کہ یہ انجن ہے انجنوں میں یہ تیل پڑتا رہتا ہے اور وہ انجن یہ خوراک بنتا ہے انجن چلتا رہتا ہے جو بھی تیل پڑ جاتا ہے اس میں جان پڑ جاتی ہے لیکن پھر بھی اس کی گریزنگ آئلنگ اس کو صاف کرانا کچھ دیر کے بعد اس کے باوجود دو دونوں چیزیں خوراک بھی ملتی رہتی ہے اس کی گریزنگ وغیرہ صفائی وغیرہ بھی ہوتی رہتی ہے لیکن کچھ ہفتے کے بعد مشین بھی پرانی ہو جاتی ہے اور کمزوری بھی لائق ہو جاتی ہے اور ہم کہتے ہیں کہ اس کا اب پرانا ہو گیا ہے اب یہ آدمی پورا ہو گیا ہے جتنی مرضی خوراک خالی اب جان آتی ہے تو یہ نظام جو ہے انسان کا اس دنیا میں یہ چلتا ہی رہتا ہے چلتا ہی رہتا ہے جب انسان اس دنیا میں ہے تو اس کو دونوں طرح کی خوراک بہت ضروری جسم کے لیے یہ ہم جو روٹی کھاتے ہیں دودھ پیتے ہیں سبزیاں پھل وغیرہ یہ کھاتے ہیں یہ جو کمی ہوتی رہتی ہے مشینری میں کمزوری آتی ہے اس کا ساتھ ساتھ علاج ہوتا رہتا ہے اور دنیا کی محبت اور دنیا میں مصروفیت بیوی ہیں بیوی ہے بچے ہیں پھر اس کے بعد کاروبار ہے یہ وہ اس کے لیے انسان کو یہ قرآن خوراک ہے نماز خوراک ہے اللہ سے دل اللہ کی طرف متوجہ ہونا اور متوجہ کرنے والی چیز یہ قرآن مجید ہے یہ خوراک ہے اب جس آدمی کو یہ خوراک نہ ملے وہ لازمت بے دین ہو جائے اور ہم دنیا کو دیکھ نہیں رہے جتنی دنیا آپ کو زیادہ بے دین نظر آتی ہے اس کا سبب کیا ہے ان کو دینی خوراک نہیں ملتی ان کو جو خوراک ملنی چاہیے ان کی روح کو ایمان اور دین کی اور وہ قرآن مجید ہے وہ تعلیم ہے وہ تفریح ہے ان کے کانوں میں یہ دین کی باتیں پڑھتی رہیں اللہ کی یاد کی باتیں پڑھتی رہیں وہ ملک نہیں آتی اس لیے وہ اللہ کی طرف سے دور ہوتے چلے جاتے ہیں اور دنیا میں وہ زیادہ مصروف ہوتے جاتے ہیں اور وہ ایک طرح سے دین سے دوری خرابی اور بیماری اور کفر موت ہے اللہ سے بالکل دور ہو جانا اللہ کو بالکل بھلا دینا یہ دین کی موت ہے اور یہ کفر ہے یہ چیزیں انسان کو سمجھتے رہنا چاہیے میں نے بہت دیکھا ہے اور میں بہت سوچتا ہوں اور خود یہ ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ ہم سست پڑ جاتے ہیں پرانے مجید پڑھتے ہیں بعض اچھے جو لوگ ہیں ان کی کتابیں پڑھتے ہیں ایمان تازہ ہوتا ہے کچھ جذبہ پیدا ہوتا ہے جیسا کہ جان پڑ گئی ہے جسم میں پھر اس کے بعد یہ دنیا کے دھندے دو چار دن کے بعد کمزوری محسوس ہوتی ہے محسوس ہوتی ہے پھر اس طرح سے ہی سوال ہوتی ہے. تو میں سوچا کرتا ہوں کہ یارگار جب ہمارا حال ہے تو جو بیچارے بالکل ہی ان پڑھ ہیں جن کو یہ چیزیں ہی نہیں آتی ان کا کیا حال ہو اور وہ دنیا ہمارے سامنے اب آپ دنیا کو دیکھ لیں کتنا مسلمانوں میں سے پتا وہ ہے جو وہ کوئی کمسٹ بن گیا کوئی سوشلسٹ بن گیا کوئی بالکل دہلی بن گیا بےدم بالکل تھا اور پھر جو ہے وہ بھی خود نہ سمجھنے کی وجہ سے صحیح دین کی سمجھ نہ ہونے کی وجہ سے دین کے رنگ میں بے دین ہے بہت کم لوگ ایسے ہیں جن کو دین کی صحیح سمجھ ہے اور ان کے دلوں میں خدا کا خوف ہے ان کو دن ب دن قرب حاصل ہوتا جاتا ہے دیکھو نا وقت مسجد وقت مسجد وقت سیدا کر شریف سجدہ کر شریف ہو سہدے کرتا جا قریب ہوتا جا سہدے کرتا جا قریب ہوتا جا اب اس سے یہ بات آپ نظر آتی ہے نا کچھ میں بندے کو خدا سے بہت بہتر ہوتا ہے لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ دیر بعد بالکل خدا سے نمازی خدا سے بہت دور ہے دیر والوں کا تو کہنا ہے کیا ہے نمازی اب اور نمازیوں کا مطلب جو ہے وہ خدا سے بہت دور ہے اس کی وجہ کیا ہے کہ قرآن کو سمجھتے نہیں رمضان کی اندر پر ختم قرآن کریں گے اور جو انہیں قرآن مجید کی منظریں پڑھتے ہیں اس میں نعرہ نہیں کرتے لیکن قرآن کو ہیں اب یہ قرآن مجید کی آئے چھوٹی سی نار میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے دیکھو کیا ظلمائے ابو جو آپ کی ایمان لے آئے اور اس ایمان کو اور ظلم کو ختم خرچ نہ کرے گلاج کا لحم الم ان لوگوں کو بالکل امن ہو انہیں کوئی خطرہ نہیں وہ کا اور یہ ہدایت والے ہیں صحیح منظر پر پہنچنے والے وہ کا دور یعنی یہ آدمی صحیح گا جا رہے ہیں اور این منظر مقصود پر پہنچنے والے ہیں اور دیکھیے بات اس میں کیا کہی ہے آگے بیسکری چیز کو ہے خطرے سے بچا ہوا کون ہے جس کی فکر آدمی کو لازمی ہونی چاہیے تو اللہ نے بتا دیا کہ جو ایمان کو ظلم کے ساتھ نہ ملا جب سے مسلمان ہو گیا ہے مسلمان ہونے کے بعد پھر وہ گناہوں سے بچے